क्या आप ज़िंदगी की दौड़ में थक चुके हैं? क्या आपको ऐसा लगता है कि आप जो काम शुरू करते हैं, उसमें कोई न कोई अनदेखी रुकावट आ जाती है? घर का सुकून बर्बाद हो चुका है, बीमारियां पीछा नहीं छोड़ रहीं और हर तरफ मायूसी का अंधेरा है। अगर आपका जवाब हाँ है, तो आज की ये वीडियो ख़ास आपके लिए है, क्योंकि अल्लाह के कलाम में ऐसी तासीर है जो पत्थर को भी पिघला सकती है। आज हम बात करेंगे उन रूहानी राज़ों और आमाल की जो आपकी ज़िंदगी से जादू, बंदिश, बीमारी और परेशानियों को जड़ से ख़त्म कर देंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं तावीज़ और वज़ाइफ पर मुश्तमिल सबसे बड़ा चैनल, और मैं आपका रूहानी मुआलिज डॉक्टर मोहम्मद अरशद। और आज हम आपको मायूसी के अंधेरों से निकालकर उम्मीद की रोशनी की तरफ लेकर जाएंगे इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से। सबसे पहले बात करते हैं कामयाबी और रुकावटों की। अक्सर हम मेहनत तो बहुत करते हैं, लेकिन नतीजा सिफर निकलता है। ये महज इत्तफाक नहीं होता, बाज़ औक़ात ये नज़र बद या रूहानी रुकावट का नतीजा होता है। याद रखें, कामयाबी का हसूल तब मुमकिन है जब मेहनत के साथ गैबी मदद शामिल हो। जब आप अपने हर काम का आगाज़ अल्लाह के नाम से करेंगे और तवक्कल अल्लाह पर रखेंगे, तो बंद रास्ते भी खुल जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि हर काम में रुकावट ख़त्म हो, तो सदका और इस्तग़फ़ार को अपना मामूल बनाएं। रूहानियत कहती है कि जो दरवाज़े चाबियों से नहीं खुलते, वो दुआओं और आंसुओं से खुल जाते हैं। आजकल हर दूसरा घर परेशानियों और नाचाकी का शिकार है। आपस में मियाँ बीवी की लड़ाई झगड़ा और बहुत सी जो जादू टोने के असरात हैं, या औलाद का ना होना, तो इस तरह के बहुत से मामलात हैं। मियाँ बीवी के झगड़े हैं, औलाद की नाफरमानी है और घर में बेबरकती है। ये सब शैतान की पसंदीदा हथियार हैं। इसका हल चीखो पुकार में नहीं, बल्कि रूहानी सुकून में है। अपने घरों में सूरह बकरा की तिलावत का एहतमाम किया करें। जिस घर में अल्लाह का ज़िक्र होता है, वहाँ से शयातीन भाग जाते हैं और सुकून और मोहब्बत वापस लौट आता है। ऐसे घर को लड़ाई का मैदान ना बनाएं, बल्कि उसे रहमत का गहवारा बना दें। अब हम चलते हैं एक बहुत ही संजीदा मसले की तरफ। जादू, सहर, आसेब और बंदिश। चाहे जादू पुराना हो या नया, ये इंसान को अंदर से खोखला कर देता है। लेकिन याद रखें कि जादू करने वाले से ज़्यादा ताकतवर जादू तोड़ने वाली ज़ात है। कुरान करीम में बहुत सी जो है जगह पर बताया गया है और तरीक़ाकार भी बताया है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बताया है कि अगर जादू टोना हो और आपको लगता है कि आप किसी किस्म का साया या जिन्नाती असरात में हैं, तो इसके लिए खौफज़दा ना हो, बल्कि रूहानी इलाज की तरफ आएँ। और इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से आज की इस वीडियो में मैं आपको इन्हीं मौज़ूआत पर जो है बताऊंगा और तावीज़ बताऊंगा। वो जोड़े जो औलाद की नेमत के लिए तरस रहे हैं, जिनकी गोद अभी तक हरी नहीं हुई, वो मायूस हरगिज़ ना हो। अल्लाह पाक कुन का मालिक है। अंबिया ने भी अल्लाह से औलाद मांगी और उन्हें मिली। ख़ास रूहानी इलाज और दुआओं के ज़रिए अल्लाह पाक बांझपन को भी शिफा में बदल देता है। इसी तरह वो लोग जो जिस्मानी या रूहानी बीमारियों में मुब्तला हैं, डॉक्टरों से मायूस हो चुके हैं, तो वो कुरान की आयत शिफा का सहारा रहें। अल्लाह की कलाम में हर बीमारी के लिए शिफा है। मेरे बहन भाइयों, मुश्किलात जितनी भी बड़ी हों, मेरा रब उनसे बड़ा है। अगर आप इन मसाइल में से किसी का भी शिकार हैं, तो देर मत करें, आप अल्लाह की तरफ आज ही रुजू करें। हम अपने चैनल पर ऐसे ही रूहानी आमाल और वज़ाइफ शेयर करते रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, तो इसे लाइक कर दें। सवाब की नीयत से उन लोगों के साथ शेयर करें जो तकलीफ़ में मुब्तला हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हमारी ये वीडियो आप तक पहुंच सके। आए मिलकर दुआ करते हैं कि अल्लाह हम सब की मुश्किलात आसान फरमाए और हर तरह की मुश्किलात से हमें जो है वो दूर रखे।
آج کی ہماری یہ ویڈیو جو ہے وہ ایسے زبردست نقش پر مشتمل ہے، اور جن جن ٹاپک پر ہم نے بات کی ہے یا جو ہماری اس ویڈیو میں آپ کو جو نقش ملے گا اس کے لیے کامیابی کے حصول کے لیے بھی ہے، مشکلات کے حل کے لیے ہے، جادو سے نجات کے لیے، اولاد کی نعمت، جنات سے حفاظت، بیماریوں سے شفا۔ یہ آپ کو سکرین پر جو ہے وہ نقش نظر آ رہا ہے۔ اس نقش کی خصوصیات میں بتا دیتا ہوں اور اس کا طریقہ کار بھی بتا دیتا ہوں۔ اس کے مطابق جب آپ لکھیں گے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ ضرور کرم فرمائیں گے۔ یہ جو نقش ہے، اس نقش کو ہم کہتے ہیں ہر کام کے لیے۔ یہ نقش مبارک سورہ اخلاص شریف کا ہے، جو دینی و دنیاوی دونوں کاموں میں 100% اپنا اثر دکھاتا ہے۔ اس کے بہت سے مختلف شعبے ہیں، طریقہ کار ہیں، اس لیے جو کوئی بھی کسی بیماری میں مبتلا ہو، جادو ٹونے میں گرفتار ہو، کسی کا کام نہ چلتا ہو، کسی کا دشمن اس پر کالا علم کروا کر اسے مغلوب کرتا ہو، کسی کی دشمن نے کاروبار یا ملازمت میں ترقی روک دی ہو، کوئی صاحب اولاد عورت بچہ پیدا کرنے کے لیے قابل نہ رہی ہو، اور اس کے علاوہ دنیاوی جتنے بھی امراض ہیں ان سب کے لیے اس نقش کو صبح سورج نکلتے وقت زعفران سے 2 عدد لکھ لیں، ایک کو چمڑے میں رکھوا کر یعنی کہ موم جامع کر گلے میں باندھ لیں، اور ایک کو پانی میں ڈال کر جس سے ضرورت ہو، جس سے مسئلہ ہو، اس کو پلا دیں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کا ہر مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہ گول رنگ بنے گا اور یہاں پہ آپ نے اس طرح کے 4 رنگ جو ہے پہلی لائن میں بنا لینے ہیں، یا پہلے آپ یہ 4 رنگ بنا لیں۔ یہ والا سلام قول من رب الرحیم، سلام علی آل ابراہیم، سلام حی المطلع الفجر، سلام علی یاسین۔ اب اسی طرح آپ اسی طرح رنگ بنا لیں، جیسے یہ بنا ہوا ہے اوپر نیچے، پھر سائڈ پہ آپ اس کو رنگ کو آپس میں ملا دیں۔ یہ مل گیا، پھر آپ نے اندر والی سائڈ کو بھی اسی رنگ کے ساتھ ملا دینا ہے، تو اس طرح آپ کا ایک یہ رنگ بن جائے گا۔ پھر اسی طرح آپ نے جو ہے اس شکل میں بھی بنا لینا ہے۔ یہ جو آپ کو کالا رنگ نظر آ رہا ہے، اس کو بھرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ صرف جسٹ آپ کو سمجھانے کے لیے ہے۔ تو اسی طرح جب آپ کا یہ نقش اس طرح کا آپ رنگ بنا لیں تو اوپر یہ سلام آ جائیں گے۔ پھر آپ جو ہے یہ آپ کے جو 4 رنگ بنیں گے، ان میں آپ جبرائیل علیہ السلام، عزرائیل علیہ السلام، اسرافیل اور میکائیل، ان کے آپ نام لکھ دیں گے۔ اس کے بعد یہاں پہ سلام قولا من رب الرحیم والے رنگ کے نیچے آپ حضرت ابو بکر صدیق کا نام لکھیں گے، سلام علی آل ابراہیم کے ساتھ آپ عمر رضی اللہ عنہ کا نام، اور یہاں پہ علی، مرتضیٰ اور عثمان غنی، تو یہ صحابہ کرام کے آپ نام لکھ دیں گے۔ اس کے بعد آپ کے پاس بن جائے گی یہ والی، اب یہاں پہ آپ نے پہلا کلمہ لکھ دینا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو اس طرح آپ کے یہ جو 4 درمیان میں خانے سے جگہ خالی تھی، اس میں آپ کی آ گئی۔ اب یہ آپ کا یہ والا حصہ سارا ختم ہو گیا، اب آ جائیں گے آپ اندر والے رنگ میں۔ تو اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم اوپر لکھنا ہے، اس کے بعد قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ لکھ دیں گے۔ نیچے آپ نے کیا کرنا ہے، 100 ختم جادو ٹونا آسیب۔ اگر آپ جادو ٹونے کے لیے لکھنا ہے تو اس میں لکھ دیں گے 100 ختم جادو ٹونا آسیب، جس کے مقصد کے لیے آپ لکھنا چاہتے ہیں وہ مقصد آپ یہاں پہ جو ہے وہ پینسل سے لکھ دیں گے، یا جو ہے آپ خالی جو ہے پین بغیر سیاہی کے اپنا مقصد جو ہے یہاں پہ لکھ دیں گے، یا اپنا مقصد لکھ دیں گے، کوئی ایشو نہیں ہے۔ جس پینسل سے آپ زعفران سے لکھ رہے ہیں اسی سے ہی آپ اس کو لکھ دیں گے تو کوئی ایشو نہیں ہے۔ تو اس طرح کے آپ نے 2 جو ہے وہ نقش بنا لینے ہیں۔ جب آپ 2 نقش بنا چکیں تو ایک نقش کو آپ نے موم جامع کر لینا ہے، موم جامع کرا کے اس کو آپ نے گلے میں ڈال لینا ہے، اور دوسرا جو نقش ہوگا اس نقش کو آپ نے پانی کی بوتل میں ڈال لینا ہے، اور جو مریض ہوگا جسے مسئلہ ہے، جس کے لیے آپ یہ لکھ رہے ہیں، اس کو آپ نے پلانا ہے۔ لیکن کوشش اس میں یہی کرنی ہے، باوضو حالت میں لکھنا ہے، پاک صاف کپڑے پہنے ہوئے ہونے چاہیے، اور باوضو حالت میں آپ نے اس کو لکھنا ہے۔ زعفران کی مدد سے سفید کاغذ پر آپ اس کو لکھ لیں، اور لکھنے سے پہلے اور بعد میں آپ نے صدقہ خیرات لازمی کرنا ہے اپنی حیثیت کے مطابق، ضروری نہیں ہے، اس کے لیے آپ زیادہ سے زیادہ
جو ہے خرچ کریں. صدقے میں آپ 1 روپیہ بھی کر سکتے ہیں، 10 روپے بھی کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ضرور کرم فرمائیں گے، ضرور کرم فرمائیں گے. اور جو بہن بھائی جن کو یہ سمجھ نہیں آ رہی، یا وہ نہیں لکھ سکتے، یا انہیں لکھنا نہیں آتا، تو وہ ہم سے رابطہ کر کے، ہمارا نمبر یہ نیچے اسکرین پر چل رہا ہے، تو آپ یہاں سے ہمیں واٹس ایپ پہ وائس میسیج کر دیجئے گا، اور انشاءاللہ جو مسئلہ مسائل آپ کا ہوگا اس کا ہم ضرور رپلائی کریں گے، اور کوشش کریں گے کہ آپ کو جو ہے وہ سمجھا سکیں. باقی ہر مسائل کا حل کرنے والی جو ہے وہ اللہ کی ذات ہے. اپنا عقیدہ اور یقین جو ہے اللہ کی ذات پہ رکھنا ہے. تو یہ وسیلہ ہوتا ہے، وسائل وسیلے سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور کرم فرماتے ہیں، ضرور فرماتے ہیں. اور تعویذ اور نقش کوئی بھی وظیفہ آپ کرنا چاہتے ہیں، اور اس کی اجازت کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں اور لائک کر دیں. مزید آپ کو اجازت کے لیے کمنٹس کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یقین جو ہے وہ شرط ہے. جب آپ پورے یقین کے ساتھ کریں گے کام، اور پوری خلوص نیت سے کریں گے، تو انشاءاللہ اللہ ضرور کرم فرمائے گا. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.